وہ طلبگار ہو گیا تو پھر مجھ سے انکار ہو گیا تو پھر اتنے مغرور ہو گئے مرشد زخم خوددار ہو گیا تو پھر میرے دشمن میں ایک بات تو میں تیرا یار ہو گیا تو پھر جو خیالوں میں بھی نہیں آتا اس کا دیدار ہو گیا تو پھر تو ہے بس تو ہے اور بس تو ہے تجھ سے بیزار ہو گیا تو پھر تم میری اچھی دوست ہو نہیں بعد میں پیار ہو گیا تو پھر